متحدہ عرب امارات کے کونسل جنرل برائے کراچی بخیت عتیق الرمیتی نے ابوظہبی میں پاکستان انٹرنیشنل آئل لمیٹڈ کے دفتر کا افتتاح کیا۔ آئل اینڈ گیس ڈیولپمنٹ کمپنی لمیٹڈ، ہماری پیٹرولیم کمپنی لمیٹڈ، گورنمنٹ ہولڈنگز پرائیویٹ لمیٹڈ اور پاکستان پیٹرولیم لمیٹڈ پر مشتمل کنسورشیم کمپنیوں نے ابوظہبی گلوبل مارکیٹ میں ایک خود مختار کمپنی پاکستان انٹرنیشنل آئل لمیٹڈ کمپنی قائم کی، جس کے تحت ابوظہبی میں تیل اور گیس کے وسائل کی تلاش، تشخیص اور ترقی کا پہلا موقع ہے۔ تقریب کے خطاب میں الرمیتی نے دعویٰ کیا کہ یہ اہم سنگ میل دونوں ممالک کی اقتصادی ترقی کا باعث بنے گا۔